अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल शादिया रिएक्शन में। तो आज मैं फिर एक वीडियो लेके आई हूँ, औरत की पाक दामनी। तो चलिए मौलाना इस पर क्या कह रहे हैं सुनते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आइए वीडियो देखते हैं। देखो, औरत लड़की का ना सबसे बड़ी जो खूबी है पाक दामनी है। सबसे बड़ी खूबी क्या है? आप कह सकते हो लड़के की भी तो सबसे बड़ी खूबी है ये, बेशक है, लेकिन सबसे बड़ी नहीं। अल्लाह ने मर्द और औरत को अलग अलग डिज़ाइन का बनाया है, अलग अलग। कुछ भी बुराइयाँ औरत में ज़्यादा बुरी होती हैं, मर्द में कम बुरी होती हैं। कुछ बुराइयाँ मर्दों में ज़्यादा बुरी होती हैं, औरतों में अगर हो तो वो चलेगा। वो क्या होगा? मिसाल के तौर पर मर्द अगर कंजूस है और औरत भी कंजूस है, तो मर्द का कंजूस होना ज़्यादा बुरा है, क्योंकि औरत कमज़ोर है ना। कमज़ोर की तबीयत में थोड़ा सा कंजूसी इसलिए भी होती है कि उसको बड़े ख़तरात होते हैं, तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, उसमें आसाबी क़ुव्वत कमज़ोर होती है, ख़तरात से ज़्यादा डरती है। मर्द ज़्यादा नहीं डरता ख़तरात से, इसलिए वो कल की फ़िक्र किए बगैर आज खर्च कर रहा होता है। तो दोनों अगर कंजूस हैं तो औरत की कंजूसी काबिल बर्दाश्त है। ठीक है भाई, ये तो औरत है, औरत वो तो होता है, उस बेचारी को ख़तरात होते हैं, कमज़ोर है। लेकिन मर्द भी अगर कंजूस है तो ये बहुत बुरी हरकत है। कंजूस आदमी बहुत बुरा लगता है, मर्द हमेशा सखी अच्छा लगता है, खिलाता हुआ अच्छा लगता है। इसी तरह औरत भी अगर बुज़दिल है, मर्द भी अगर बुज़दिल है, तो ज़्यादा बुरा कौन है? बोलो ना, आदमी। आदमी का कंजूस होना बुज़दिल होना। देखो, आपकी बीवी छिपकली से डरती है, आप दोस्तों को बताते हो अबे मेरी बीवी छिपकली से डरती है, लोग हंसते हैं। यही होता है ना, अरे यार भाभी छिपकली से डरती है, हाँ मेरी बेगम तो लाल बेग से डरती है, यही होता है ना। लेकिन अगर औरत अपनी फ्रेंड्स को, सहेलियों को बता रही हो मेरा मियाँ छिपकली से डरता है, तुम्हारी 2 टके की इज्जत नहीं रहेगी उन औरतों के सामने। हालांकि सेम जुर्म है ना, क्या हो गया? सेम जुर्म है। वो औरत कहेगी तूने आदमी से शादी की है, किसी औरत से, छिपकली से डरता है, लाल बेग से, कॉकरोच से डरता है। औरत को कब्रिस्तान जाते हुए डर लगता है दिन में, ठीक है भाई, मर्द नहीं जा रहा दफनाने के लिए, अब्बा को मुझे डर लग रहा है बेगम। औरत कहेगी चूड़ियां पहन के बैठ जा, क्या ख्याल है? मैदान जंग में औरत, आप फौज में हो या आप मुजाहिद हो, मैदान जंग में जाते हुए डर रहे हो, पीछे ताने दिए जाएंगे ना आपको। तो हर बुराई, कुछ बुराइयां ऐसी हैं, अंग्रेज ने तो मर्द और औरत का कमबख्तों ने फ़र्क ही ख़त्म कर दिया है ना, उनको तो ये बातें समझ में नहीं आएंगी। इसी तरह औरत का हर वक्त ज़ेबो ज़ीनत इख्तियार करना बुरा नहीं है। मर्द हर वक्त शीशे के सामने बैठा रहे, नोक पलस दुरुस्त करता रहे, बुरा लगता है कि नहीं लगता? नहीं कहता भाई तू क्या जनाना पन्ना है, हर वक्त बैठा है, कंगा बनाता रहेगा, बाल बनाता रहेगा, सुर में ठोकता रहेगा, आदमी बन यार, क्या कर रहा है तू? तो अल्लाह ने दोनों को सेम पैदा नहीं किया है। इसी तरह कुछ ख़वातीन लगाई बुझाई कर रही हैं, इधर की उधर, उधर की उधर लड़वा रही हैं, बुरा काम है। लेकिन ये जब मर्द करे तो बहुत ज़्यादा बुरा है। ये घरों में मर्द क्या कर रहा है, अपनी जो है वो अपने भाई को, भाभी के खिलाफ गीबतें कर रहा है। भाई अपने भाई को बता रहे तेरी बेगम ऐसी, तेरी बेगम ऐसी, तेरी बेगम ऐसी। लोग क्या कहेंगे, भाई जनाना काम कर रहा है यार, तू कोई मर्द बन यार, तू छोड़ दे, उनको रहने दे। लेकिन ख़वातीन ये काम कर रही होती हैं कि नहीं कर रही होती? उन पे भी बुरा है, लेकिन कम दर्जे का बुरा है। तो मैं क्या रहा था, वो बात ही ज़हन से निकल गई। ये मिसाल किसकी शुरू की थी मैंने, है? हाँ, पाक दामन होने पे। तो इसी तरह याद रखो, बेहयाई मर्दों में भी बुरी है और औरतों में भी बुरी है, लेकिन औरत में ज़्यादा बुरी है, क्योंकि औरत तो नाम ही हया का है। मर्दों में अखलाकी बुराइयां फितरतन कुछ होती हैं। मर्द सिगरेट पी रहे होते हैं, बिला वजह की बदमाशियां कर रहे होते हैं, वो आंख मटक्के करते फिर रहे होते हैं। कोई आंटी यहाँ से गुजरेंगी, जब तक पूरा क्रॉस ना कर लें इन्होंने निगरानी लाजमी करनी है। देखा होगा मैंने, ठरकी लोगों को देखता हूँ, कोई लड़की आ रही हो ना, यहाँ बैठे होंगे, यूँ शुरू करेंगे पूरी, जैसे हम सलाम नहीं फेर रहे होते, बाज़ इमाम स्लो मोशन में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह करते हैं, तो पूरा घर तक पहुंचाएंगे। बुरी बात है, करने का काम नहीं है, लेकिन मर्दों का ठरकी होना ये बहुत पहले से चला आ रहा है। बहुत कम पाक दामन आदमी होते हैं
مرد ہوتا ہی ٹھرکی ہے, یہ برائی ہے مرد میں, لیکن عورتیں ٹھرکی نہیں ہوتی. عورت اگر ٹھرکی ہے نا تو زیادہ بری ہے. عورت ٹھرکی ہے تو کیونکہ تمہارا تو کمال ہی یہی تھا حیا, تبھی تو عورت کے لیے ایک مرد ہے کہ وہ ایک مرد پہ ہی اپنا سربراہ مانتی ہے. اس کو نہیں چاہیے روز مرد بدلنے کا شوق نہیں ہے. مرد کم وقت, کل کا کسی کم وقت نہیں کہنا چاہیے, بیچارے نے مجھ سے مسئلہ پوچھا, میری 4 بیویاں ہیں, مجھے کسی لڑکی سے عشق ہو گیا ہے, میں ایک کو طلاق دے کے اس سے شادی کر سکتا ہوں, کیا شرعاً یہ جائز ہے, حلال ہے اسلام میں؟ میں نے کہا جس کو تم چھوڑو گے اس کا گھر تباہ نہیں ہوگا, برباد نہیں ہوگا اس کا. کہہ رہے ہاں یہ تو ہے, ہاں یہ تو ہے. پھر میں نے کہا کہ اس کو کیوں زندگی برباد کر رہے ہو بیچاری کی؟ کہہ رہے لیکن مجھے عشق ہو گیا, اب مجھے زنا کا خطرہ ہے. میں نے کہا کمبخت 4 شادیوں کے بعد بھی تجھے زنا کا اگر خطرہ ہے نا تو تو ویسے ہی واجب التعزیر ہے, زنا کے بغیر ہی تجھے کوڑے لگنے چاہیے. اتنے ٹھرکی, سمجھ رہے ہو؟ غلط ہے, میں اس کو اپریشیٹ نہیں کر رہا, میں تو یہ فطرت بتا رہا ہوں کہ اس طرح کے ٹھرکی بھی مارکیٹ میں موجود ہیں. 4 بیویاں اور کم وقت کو ایک کو طلاق اس نیت سے دینا چاہ رہا ہے کہ میں نے کہا پھر میری بات چیت بند ہو گئی اس سے. مجھے تو غصہ آ جاتا ہے پھر کہ بھائی اپنی بہن بیٹی کو رکھ کے سوچ یار, تیرا بہنوں ہی تیری بہن کو طلاق دے رہا ہو کہ مجھے وہاں پسند آ گئی ہے اور چونکہ مجھے زنا کا خطرہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسرے کے لیے بھی پسند کرو. آپ جیسا داماد اور بہنوں ہی چاہتے ہو تو دوسرے کی بیٹیوں کو بھی اسی طرح سے تحفظ دو. تو طلاق تو شدید مجبوری میں اسلام نے رکھی ہے, ایسی تھوڑی کہ ادھر عشق ہو گیا اور کم 4 کے بعد بھی تجھے عشق ہو رہا ہے. 4 کے بعد تو ابھی چھوڑو, آگے چلو, زیادہ ڈیٹیل میں نہیں آتا. لیکن مرد ٹھرکی ہوتے ہیں, عورت کا کبھی کوئی ایسا کیس نہیں آتا. عورت کو ایک آدھ سے عشق ہو جاتا ہے, بس اسی سے وفا کرتی ہے. بہت ٹھرکی ہوگی تو زندگی میں کسی دوسرے سے ہو جائے گا. یہ نہیں ہوگا کہ آج وہ اچھا لگ رہا ہے, آج جمشید اچھا لگ رہا ہے, آج کل غفار اچھا لگ رہا تھا, پرسوں ستار بھائی سے عشق. ایسا نہیں ہو سکتا اس کو, ایسا نہیں ہوتا. مردوں کے تو ہو رہا ہے, یہ آپ کے سامنے کل کی رپورٹ میں نے رکھ دی نا. تو عورت کا پاک دامن ہونا, عورت کی صفت ہے پاک دامنی. اگر وہ پاک دامن ہی نہیں ہے تو بھائی پھر کیا رہ گیا, پھر وہ بیوی بنانے کے قابل نہیں ہے. اور آسان مثال دیتا ہوں, عورتیں شوہروں پہ شک کرتی ہیں کہ نہیں کرتی؟ تقریباً ہر عورت ہی کرتی ہے, چاہے جتنا نیک آدمی ہو. لیکن کیا مرد بھی بیویوں پہ شک کرتے ہیں اس طریقے سے؟ نہیں کرتے, ان میں ریشو بہت کم ہے. عورت کا شوہر پہ شک کرنا یہ پازیٹیو ہے, یہ محبت کی علامت ہے کہ اس کو ڈر لگا رہتا ہے میرا میاں کہیں اور توجہ تو نہیں کر رہا. تو میاں سے محبت میں وہ پاگل ہو جاتی ہے, وہ نہیں بھائی ادھر کیوں دیکھا, اس آنٹی کو کیوں دیکھا. اس کو پازیٹیو لیا جاتا ہے سوسائٹی میں. لیکن اگر آپ نے بیوی پہ شک کرنا شروع کر دیا تو اس کو کیوں دیکھ رہی تھی, تو یہ نیگیٹو ہے. اس کا مطلب آپ تو اپنی بیوی کے کیریکٹر پہ شک کر رہے ہو, سمجھ رہے ہو؟ اس کو پازیٹیو نہیں لیا جاتا کہ مرد کو عشق اتنا زیادہ ہے اپنی بیوی سے. نہیں بھائی, یہ تو بہت, اس کا مطلب آپ نے تو بہت الزام لگا دیا اس کے اوپر, بہت نیگیٹو سمجھا جاتا ہے اس کو. تو اس لیے عورت کی سب سے بڑی کوالٹی کیا ہے؟ پاک دامنی. زندگی میں اس کے شوہر ہی آئے اس کی زندگی میں بس. اگر پہلے اتنے بوائے فرینڈ, ان سے دوستیاں, ان سے میرے سامنے جو واقعات آتے ہیں میں بتاتا نہیں ہوں, کیونکہ اس سے برائی پھیلتی ہے. کیسے کیسز آئے ہیں کہ پہلے اتنے سارے بوائے فرینڈ تھے, اب شادی ہو گئی تو ٹھیک ہے, شروع میں تو بہت اچھی زندگی گزر رہی ہے, لیکن جہاں تھوڑی سی کمزوری مرد میں آئی نا, اکنامیکلی کمزور ہوا, فزیکلی کمزور ہوا, ہر مرد 100% کامل نہیں ہوتا, تھوڑا ٹائم گھر میں کم دے رہا ہے, تو نکالا جمشید کا نمبر اور اس سے گپ شپ شروع. بھائی کوئی بات نہیں, کالج میں فرینڈ تھا, ٹائم اچھا پاس ہو جاتا تھا, پرانے گانے اچھے یاد تھے اس کو, اب لیٹسٹ گانے بھی اس کو یاد ہیں. میرا والا تو نہ نئے سناتا ہے نہ پرانے سناتا ہے, سناتا ہوگا پتہ نہیں کس کو سنا رہا ہے جا کے. خیر, تو پھر وہ جمشید کا نمبر نکالا, پھر غفار کا نمبر, پھر ان سے دوستیاں. شروع میں تو صرف SMS بازیاں چلتی ہیں, دوستیاں ہوتی ہیں. وہ حالات ہوتے ہیں کہ میں تو سوچتا ہوں کسی برساتی نالے میں گھس کے زندگی وہاں گزاروں, لوگوں سے کٹ جاؤں. ایسے ایسے واقعات آتے ہیں, نہیں کہتا ہے یار مجھے نہیں سناؤ خدا کے لیے. پردہ ڈالا ہوا ہوتا ہے, اللہ نے میاں کو پتہ ہی نہیں ہوتا. میاں بھی کرتے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا, ایک طرفہ بات نہیں کر رہا میں. تو اس لیے بھائی سب سے بڑی کوالٹی عورت کی کیا ہے؟ بولو, پاک دامنی. باپ کے گھر سے نکل کے کہاں جائے؟ شوہر کے, بیوی بنانے کے قابل یہی ہے بس. باقی علاج کے لیے ڈاکٹر, لیڈی ڈاکٹر الگ اس کی کوالٹی, ٹیچنگ کے لیے لیڈی ڈاکٹر کی
الگ کوالٹی. بزنس کرنا ہے کسی لیڈی کے ساتھ, اس کا تو تجربہ ہونا چاہیے بھائی. جمشید کے ساتھ بھی بزنس ڈیلنگ آتی ہے اس کو, ستار کے ساتھ بھی بزنس پارٹنر کا الگ. لیکن بیوی بنانے کے لیے سب سے بڑی کوالٹی کیا ہے؟ منہ سے پھوٹ لو نا, پاک دامن. اس کی زندگی میں آپ کے علاوہ کوئی مرد نہ آیا ہو. ویسے مارکیٹ میں ایسا مال ملنا, چلو اللہ تعالیٰ عمل کی تو. ہوا و حرص والا دل بدل دے. تو آپ نے سنا کہ مولانا نے کتنا اچھا بیان کیا ہے کہ ہر عورت کو پاک دامن ہونا چاہیے. اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ میں یس لکھنا. ملتی ہوں پھر کسی اور ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.